بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو جی ہاں میرے پیارے پاکستانیوں، میں آپ لوگوں کے لیے کارز اور پروڈکٹس کے ریویوز تو لاتا رہتا ہوں، تو وائی ناٹ آپ کو آج ایک آسم قسم کی ٹیکنالوجی نیوز بھی آپ لوگوں کے لے کر آیا ہوں۔ پسند آئے تو نیچے مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتانا۔ اب زیادہ تر پاکستانی فری انٹرنیٹ اور فری وائی فائی کے چکروں میں لگے رہتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ کہیں سے ان کو فری ڈیٹا اور وائی فائی مل جائے، اسی لیے وہ وائی فائی ہیک کرنے کے ڈیفرنٹ طریقے بھی ٹرائی کرتے رہتے ہیں۔ تو اب آپ کو یہ سب کچھ کرنے کی بالکل ضرورت نہیں ہے، آپ نے بالکل ٹھیک سنا ہے، ایک چائنیز کمپنیز لے کر آ رہی ہے پاکستانیوں کے لیے اور پوری دنیا کے لیے بالکل فری سیٹلائٹ انٹرنیٹ۔ تو اگر آپ بھی اس کے بارے میں کمپلیٹ جاننا چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ یہ فری انٹرنیٹ کیسے استعمال کریں، تو ویڈیو کو پورا دیکھنا ہوتا ہے ورنہ سمجھ نہیں آئے گی۔ آج ویڈیو کو دیکھنے سے پہلے ہی لائک کر دو، اور اتنی کمال کی ٹیکنالوجی نیوز آپ لوگوں کے لیے لایا ہوں فری انٹرنیٹ والی، تو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کرو تاکہ وہ بھی فری انٹرنیٹ استعمال کر سکیں۔ اٹھاؤ ویڈیو کو فیس بک کے اوپر مار دو، اور اٹھا کر ویڈیو کو مارو اپنے ڈفرینٹ واٹس ایپ کے گروپس کے اندر بھی۔ سبسکرائب کریں tech.pk یوٹیوب چینل کو، اور ساتھ میں اس بیل کے آئیکن کو دبا دیجیے میری ویڈیو سب سے پہلے حاصل کرنے کے لیے۔ تو جی ہاں میرے پیارے پاکستانیوں، یہاں پر آپ کو بتاتا چلوں فری انٹرنیٹ کے بارے میں۔ مجھے پتا ہے بہت زیادہ پاکستانی ہو سکتا ہے کہ آپ نے بھی کبھی نہ کبھی سرچ تو کیا ہو ہاؤ ٹو ہیک دا وائی فائی، یا پھر آپ نے یہ بھی سرچ کیا ہو کہ فری انٹرنیٹ یا فری وائی فائی کہاں سے ملے گا۔ اب آپ کو ٹینشن کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہاں پر شنگھائی بیس چائنیز کمپنی ہے، چائنا کے اندر ایک شنگھائی ایک شہر ہے، تو یہ شنگھائی بیس ایک چائنیز کمپنی ہے جس کا نام ہے لنک شور نیٹ ورک۔ آپ گوگل پہ جا کے سرچ بھی کر سکتے ہیں اس کمپنی کے بارے میں۔ اس کمپنی نے کچھ عرصہ پہلے اپنی ایک اپلیکیشن بھی بنائی تھی جو کہ بڑی پاپولر ہوئی تھی وائی فائی کے نیٹورکس کے لیے۔ اب یہاں پر یہ کمپنی بھی کہہ رہی ہے کہ ہم اپنی سیٹلائٹس اسپیس کے اندر بھیجنے والے ہیں تاکہ پوری دنیا کو فری انٹرنیٹ دیا جا سکے۔ اس کے علاوہ یہ کمپنی جو ہے جوائن کر رہی ہے اسپیس ایکس کو، اور فیس بک اور گوگل کے جو پروجیکٹس ہیں۔ اب آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اسپیس ایکس ایک کمپنی ہے ایلان مسک کی، اس کے علاوہ فیس بک اور گوگل بھی پوری دنیا کے اندر کوشش کر رہے ہیں اپنا فری وائی فائی پہنچانے کے لیے۔ اب یہ فری وائی فائی جو ہے سیٹلائٹ بیسڈ ہوگا، تو ٹیکنالوجی انکریز ہو رہی ہے اور یہ کمپنی کہہ رہی ہے کہ ہم فری وائی فائی پرووائڈ کریں گے۔ کمپنی کا کہنا یہ ہے کہ پوری دنیا کے اندر بہت زیادہ لوگ ہیں جو انٹرنیٹ استعمال نہیں کرتے، جس کو یہ لوگ ڈیجیٹل اندھیرا بھی کہتے ہیں، اور وہاں پر انٹرنیٹ پہنچانے کا ان کا ایک مشن ہے تاکہ تمام دنیا کے لوگ انٹرنیٹ کو سرو کر سکیں بغیر کسی پیسے کو خرچ کیا جائے۔ کمپنی کا ساتھ میں یہ بھی کہنا ہے کہ وہ 272 سیٹلائٹس بھیجے گی اسپیس کے اندر، اور یہ سیٹلائٹ جو ہیں ایک جال بنائیں گی اور پوری دنیا کے اندر فری وائی فائی کے سگنلس آپ کے موبائل فون پہ آپ کو ملیں گے، فری کنیکٹیوٹی ہوگی ہائی اسپیڈ کے ساتھ۔ اس کے ساتھ یہ بھی ان کا کمپنی کا کہنا تھا کہ اپنی پہلی سیٹلائٹ ہم 2019 کے اندر، مطلب اگلے مہینے ہی اپنی پہلی سیٹلائٹ لانچ کرنے والے ہیں جو کہ ایشین کے ان ممالک کو کور کرے گی، جس کے اندر پاکستان، افغانستان، انڈیا، یہ تمام ممالک اس کے اندر آئیں گے۔ تو 2019 کے مڈ تک ہم یہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ پاکستان کے اندر فری وائی فائی انٹرنیٹ ہمیں یہاں پر دیکھنے کو ملے گا اس چائنیز کمپنی کے تھرو، جو کہ ہائی اسپیڈ ہوگا۔ اس کے علاوہ 272 سیٹلائٹس کا ان کا ارادہ ہے پوری دنیا کو ایک ہی انٹرنیٹ سے کنیکٹ کرنے کا۔ اب یہ ایک بہت بڑا پروجیکٹ ہے جو کہ 2026 تک جا کے مکمل ہوگا، لیکن گڈ نیوز یہ ہے کہ پہلی سیٹلائٹ اگلے سال ہی آنے والی ہے، تو ہمیں تھوڑا سا ہی انتظار کرنا ہوگا فری انٹرنیٹ کے لیے۔ اب آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں اسپیس ایکس جو ایلان مسک کی کمپنی ہے آلریڈی اس ٹیکنالوجی کو ٹیسٹ کر چکی ہے، اور ان کے جو ہیں سیٹلائٹس آلریڈی اسپیس کے اندر موجود ہیں، جس کی وجہ سے وہ دنیا کے اوپر سیٹلائٹ انٹرنیٹ کے ذریعے یہ آلریڈی ٹیسٹ ہو چکی ہے ٹیکنالوجی۔ اب اس ٹیکنالوجی کے اندر مزید بہتری آئی ہے اور اس کو لو کاسٹ کے اوپر یہ کمپنی لے کر آ رہی ہے۔ تو جب اس کو لو کاسٹ کے اوپر بہت زیادہ لو کاسٹ میں لے آئے گی، تو مطلب وہ تقریباً فری ہو جائے گی، تو اگلے سال کے مڈ سے ہمیں یہ انٹرنیٹ ملنے دیکھنے کو ملے گا۔ اس کے علاوہ 2026 تک یہ اپنی پوری دنیا میں اپنا ایک پورا نیٹورک بچھا لیں گے۔ اس کے علاوہ اسپیس ایکس، فیس بک اور گوگل بھی اپنے اس قسم کے سیٹلائٹس پوری دنیا میں بھیجانے والے ہیں۔ تو آنے والے میرے دوستوں کچھ سالوں کے اندر پوری دنیا کے اندر آپ کو انٹرنیٹ تو ملے گا، ہائی اسپیڈ انٹرنیٹ ملے گا اور فری انٹرنیٹ ملے گا، اور ہماری جان ان ڈی ایس ایل سے اور پی ٹی ایس ایل سے تو آبویسلی چھوٹ جائے گی۔ تو دوستوں امید کرتا ہوں آپ کو آج یہ ٹیکنالوجی کی خبر پسند آئی ہوگی۔ پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کرو، آپ لوگ لائک نہیں کر رہے، اور شیئر، یار بھول گیا آپ لوگوں کو شیئر کرنا نہیں آتا، بہت آسان ہے شیئر کرنا، شیئر کا بٹن دبا اٹھا کے فیس بک پہ مار دو، بہت ہی سمپل ہے۔ فری وائی فائی نیٹورک سرچ کرتے رہتے ہیں ان کو بھی یہ نیوز سنا دو، اور چینل پر اگر پہلی بار آئے ہو تو یار سبسکرائب تو بنتا ہے یار، سبسکرائب کر کے جانا، کیونکہ میں بہت آسم قسم کے گیجٹس کے ریویوز، پروڈکٹ کے ریویوز اور کار ریویوز لاتا رہتا ہوں۔ بہت آسم قسم کے گیجٹس آئے ہوئے ہیں جن کا ریویو آنے والے دنوں میں آنے والا ہے، جس کے اندر ڈرونز اور کیمراز بھی ہیں، بہت انجوائے کرو گے یہاں پر۔ تو دوستوں ملتے ہیں آپ سے اپنی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اینڈ فائنلی ایز آلویز تھینکس فار واچنگ۔